यसूमसी नासरी के नाम में आप तमाम जमाया टेलीविज़न देखने वालों को पास्टर आसफ मसीह खोखर का सलाम। जैसा कि आप जानते हैं कि रोज़ों के अयाम में बहुत ही बबरकत प्रोग्राम जब आसमान से जवाब आए, हर वो सवाल, हर वो बात जिसका जवाब इंसान नहीं दे सकता, जहाँ पर इंसान की सोच और ख्याल बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, तो वो जो जवाब है वो आसमान से खुदा देता है। और वो जवाब कभी भी गलत जवाब नहीं होता, वो जवाब कभी भी जो है वो नामुकम्मल नहीं होता, बल्कि जब खुदा बोलता है फिर हर जवाब, फिर हर सवाल आसान होता है, हल होता है और जवाब मिलता है। तो मुझे और आपको कलाम की रहनुमाई में जवाब ढूंढने की ज़रूरत है, ना कि लोगों के पीछे चले, ना कि लोगों की कियास आराइयों पर जो है वो गौर करें, ना कि दूसरे जो अफराद आपको तशरीह और तफसीर देते हैं वो, बल्कि उस बात को मानने की, समझने की, अमल करने की ज़रूरत है जो बाइबल मुक़द्दस में लिखी हुई है। हर रोज़ की तरह बहुत ही बबरकत और बड़े हैंडसम खुदा के खादम हमारे दरमियान मौजूद हैं। पास्टर जेम्स साहब, सर हम आपको वेलकम कहते हैं। थैंक यू सर, खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। पास्टर जेम्स साहब खुदावंद की दिन रात खिदमत करते हैं और हमारी दुआ है कि खुदा अपने बंदा को अपने जलाल, अपनी खिदमत के लिए इसी तरह इस्तेमाल करता रहे। अजीज़ों, इससे पहले कि हम प्रोग्राम का आगाज़ करें, आइए अपने सरों को झुकाएंगे और पास्टर जेम्स साहब से दरख्वास्त है कि दुआ में रहनुमाई करें। आए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे। आसमानी बाप, तेरे अजीज़ बेटे यसूम मसीह नासरी के नाम के वसीले से खुदावंद तेरी पाक हजूरी में आते और तुझे मुबारक कहते हैं। यहोवा पाक खुदा, तू जो दानाए कुल है, तू जो दुनिया के निकम्मों को, बेवजूदों को, रद्द किए हुओं को, कमज़ोरों को खुदावंद चुनता है और अपने नाम के लिए खड़ा करता है। यहोवा पाक खुदा, हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि कुल हिकमत और दनाई का मालिक तू ही है। बेशक तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है और सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। यहोवा पाक खुदा, मैं अपने आप को, तेरे खादम को खुदा उन तेरे पाक रूह की रहनुमाई में देता हूँ। हम सब का इस सारे टाइम पीरियड में इकट्ठा रहना खुदामंद तमाम सुनने वालों, देखने वालों के लिए बड़ी कसरत की बरकत का बाइस ठहरे। यहोवा पाक खुदा, हमारी जो भी कलाम में आज रोज़ा के ताल्लुक़ से बातचीत होती है, खुदावंद मैं अपने नहीं बल्कि तेरे पाक कलाम के हक़ाइक़ को खुदावंद मैं लोगों के सामने रख सकूं, और खुदावंद सारी दुनिया तेरे कलाम से बाबरकत हो, तेरे कलाम से खुदावंद बरकत को पाए, और खुदावंद तेरा कलाम सबको खुदावंद बढ़ाए और खुदावंद सब की ज़िंदगियों में तेरी खुदावंद उस क़ुदूसियत को, तेरी पाकीज़गी को लेकर आए जो हम सब खुदावंद तुझसे चाहते हैं। खुदावंद, ये तेरे सब कुछ मांगते तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम के वसीले से हैं, आमीन आमीन। अजीज़ों, हर रोज़ आप शाम 5 से 5:30-6 बजे तक इस प्रोग्राम को देखते हैं। वो सवालात जो रोज़ों में बहुत ज़्यादा जो है वो किए जाते हैं, पूछे जाते हैं, बार बार इसके ऊपर बात करने का मतलब और मकसद ये है ताकि आप हकीकी मायनों में रोज़े के तल्लुक़ से सीख सकें और जान सकें। इसी वजह से हर रोज़ हमारे दरमियान एक नया खादम होता है ताकि वो कलाम में से हमें उन सवालों के जवाब दे सके जो गैर अक़वाम पूछती हैं, जो हमारे मसीही बहन भाई पूछते हैं, ताकि हम क्या कर सकें, कलाम की रहनुमाई में रोज़ा रख सकें और अपनी ज़िंदगी उसके मुताबिक गुजार सकें। तो पास्टर जेम्स साहब आज हमारे दरमियान हैं और पास्टर मैं आपसे पूछना चाहूँगा, यशाया 58 चैप्टर में 2 चीज़ें बयान की गई हैं। पिछले प्रोग्राम में हमने एक चीज़ पर गौर किया था और वो था गलत किस्म का रोज़ा। और खुदा कहता है कि तुम उस रोज़े में क्या करते हो, अपनी खुशी के तालब रहते हो, झगड़ा रगड़ा करते हो, शरारत के मुक्के मारते हो, और भी बहुत सी चीज़ें आगे बयान की गई हैं। लेकिन आज हमारा जो मौजू है वो यशाया 58 में दुरुस्त रोज़ा लिखा हुआ है कि आप खुदा किस रोज़े की बात करता है। तो आप नाजरीन तक इस चीज़ को पहुँचाएँ कि कलाम मुक़द्दस में दुरुस्त अंदाज में रोज़ा रखने से क्या मुराद है। जी, सबसे पहले हम टेक्स्ट पढ़ेंगे यशाया नबी की मार्फत लिखा गया सहीफ़ा उसका 58 बाब और उसकी 6ठी आयत से लेकर 9वीं आयत तक, फिर हम इस पे बात करते हैं। सर, खुदावंद के कलाम में यूँ लिखा है, क्या वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़ें और जुए के बंधन खोलें और मज़लूमों को आज़ाद करें, बल्कि हर एक जुए को तोड़ डालें
کیا یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے اور مسکینوں کو جو آوارہ ہیں اپنے گھر میں لائے، اور جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے، اور تو اپنے ہم جنس سے روپوشی نہ کرے، تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی اور تیری صحت کی ترقی جلد ظاہر ہوگی، تیری صداقت تیری ہراول ہوگی اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا۔ تب تو پکارے گا اور خداوند جواب دے گا، تو چلائے گا اور وہ فرمائے گا کہ میں یہاں ہوں۔ کلام اقدس کے پڑھے سنے اور قبول کی جن پر خداوند کی خاص برکت ہو، آمین۔ آمین۔ میرے عزیزو، یہاں پر خدا کا بندہ جسایہ حقیقی روزہ کے تعلق سے بتاتے ہوئے، سب سے پہلے جب ہم پیچھے اس کے پڑھتے ہیں تو خدا جو ہے وہ جسایہ کو کہتا ہے کہ گلا پھاڑ کر چلا، دریغ نہ کر، نرسنگے کی مانند اپنی آواز بلند کر اور میرے لوگوں پر ان کی خطا اور یعقوب کے گھرانے پر ان کے گناہوں کو ظاہر کر۔ تو یہاں پر جسایہ کی ڈیوٹی خدا نے لگائی ہے کہ ان کی جو ریاکاری ہے، ان کا جو دکھاوا ہے، ان کی جو خدا کے ساتھ ریلیشن بھی رکھتے ہیں وہ بھی دکھاوے کا، ان پر ظاہر کر۔ وہ آلریڈی آپ اس کو ڈسکس کر چکے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کس لیے روزے رکھے جب کہ تو نظر نہیں کرتا، اور ہم نے کیوں اپنی جان کو دکھ دیا جب کہ تو خیال میں نہیں لاتا۔ یہاں پر وہ خدا کے سامنے شکوہ کر رہے ہیں کہ ہم کیوں اپنی جان کو دکھ دیں جب کہ تو ہم پر نظر ہی نہیں کرتا۔ بالکل۔ تو سب سے پہلے یہاں پر جسایہ ان کی ریاکاری کے جو روزے ہیں ان کے تعلق سے بتاتا ہے کہ تم روزہ بھی اس لیے رکھتے ہو کہ اپنی خوشی تمہاری جس میں ہے، بالکل، وہ باتیں کرتے ہو جس میں تمہاری اپنی خوشی ہے۔ لیکن آج ہم دیکھیں گے کہ حقیقی روزہ جو ہے وہ چھٹی آیت سے جب ہم پڑھتے ہو تو لکھا ہے کہ کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں۔ میرے عزیزو، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت کا جو دور تھا وہ بہت زیادہ خانہ جنگی کا دور ہم کہہ سکتے ہیں، یا بے ضابطگی کا دور تھا، اور بلا وجہ جو ہے وہ غلام بنائے جاتے تھے اور بہت سارے۔ تو یہاں پر خدا جو ان کو کہہ رہا ہے کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں، یعنی کہ لوگوں پر ظلم نہ کرو، اور جوے کے بندھن کھولیں اور مظلوموں کو آزاد کریں، یعنی کہ جن کو تم نے نجائز قید کیا ہوا ہے ان کو آزاد کرو، بلکہ ہر ایک جوے کو توڑ ڈالیں۔ کیا یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے۔ جب ہم مقدس متی کے انجیل میں پڑھتے ہیں 6 باب میں، تو یسوع مسیح جب اپنے شاگردوں کو تعلیم دے رہے ہیں روزے کے تعلق سے، تو وہاں پر خداوند یسوع مسیح نے پہلے 2 اہم چیزوں کا ذکر کیا ہے۔ سب سے پہلے جب ہم 6 باب کو سٹارٹ کرتے ہیں تو وہاں پر خیرات کے تعلق سے خداوند یسوع مسیح نے تعلیم دی ہے کہ جو تیرا دانا ہاتھ کرے وہ تیرا بایاں ہاتھ نہ جانے۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح بھوکوں کو کھانے کے حوالے سے، ننگے کو کپڑے کے حوالے سے، اور جو ضرورت مند ہے اس کی ضرورت پورا کرنے کے حوالے سے تعلیم دے رہے ہیں۔ جی۔ پھر اس کے بعد دعا کی تعلیم دے رہے ہیں کہ جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹھڑی میں جا اور دروازہ بند کر اور پوشیدگی میں اپنے باپ سے جو ہے وہ دعا کر۔ تو یہاں پر بھی ہمیں وہی چیز جو ہے کہ اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے اور مسکینوں کو جو آوارہ ہیں اپنے گھر میں لائے، اور جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے، اور تو اپنے ہم جنس سے روپوشی نہ کر۔ یعنی کہ جو انسان ہیں جو تیرے ساتھ رہتے ہیں، جو تیرے ہمسائے ہیں، جو تیرے محلے میں ہیں، تو ان سے روپوش نہ ہو، بلکہ اگر کوئی تیرا ہمسایہ بھوکا ہے یا محلے میں کوئی ایسا ضرورت مند ہے تو اس کو اس میں دے۔ اور تب جب تو ایسا کرے گا، جب تو اپنی وہ تمام چیزوں کو اپنی زندگی سے ترک کرے گا، تو تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی اور تیری صحت کی ترقی جلد ظاہر ہوگی، تیری صداقت تیری ہراول اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا۔ تب تو پکارے گا اور خداوند جواب دے گا، تو چلائے گا اور وہ فرمائے گا کہ میں یہاں پر ہوں۔ پھر وہ بات جو ہے وہ ایوب نبی کی معرفت جو لکھی گئی ہے کہ جو بات تیری زبان سے نکلے گی وہ پوری ہوگی۔ جب ہم خالص نیت کے ساتھ روزہ رکھیں گے، جب ہم اپنی خوشی کا طالب نہیں ہوں گے بلکہ ہم خدا کی مرضی کے جب ہم تابع ہو جائیں گے، تب خدا کیا چاہتا ہے کہ ہم دردانہ رویہ رکھیں، ہم محبت رکھیں، ہم باہمی میل ملاپ رکھیں، ہم ضرورت میں کسی کے کام آئیں۔
تو یہ ساری چیزیں جب آئیں گی تب ہماری وہ شنوائی ہوگی۔ جی بھائی صاحب بالکل ایسا ہی ہے، بڑی خوبصورت بات بھائی صاحب نے جو ہے وہ بیان کی، لیکن آج کے دور میں بھائی صاحب بڑا مشکل جو ہے وہ یہ لگتا ہے جو آپ نے چیز بیان کی۔ آج کے دور میں اگر دیکھا جائے تو جیسا دور ہے آج، تو ایک بھائی دوسرے بھائی کو جو ہے وہ کھانا دینے کے جو ہے وہ نہیں ہے، وہ کہتا ہے کہ نہیں بھائی جو کچھ ہے وہ میرا ہے۔ اور آپ نے بڑی اچھی بات کو بیان کیا۔ دیکھیں لکھا کیا ہے، مسکینوں کو، جو مسکین ہے اور جو آوارہ ہیں، اب آپ کے اوپر یہ فرض ہے کہ آپ ان کو بھی اپنے گھر میں لائیں۔ جی بالکل۔ اور گھر میں ایک بھائی ہے، فیملی میں آپ کا باپ ہے، آپ کی ماں ہے، یا فیملی اور فیملی ممبر ہیں، تو اگر ایک بھائی تھوڑا سا زیادہ کمانا شروع ہو گیا یا اچھی جاب لگ گئی ہے، تب وہ کیا کرتا ہے، وہ بھائیوں سے ہی کنارہ کر دیتا ہے۔ مسکین تو غریب تو باہر کی بات ہے، ہم اپنے بھائی سے، لکھا ہے اپنے ہم جنس، اب وہ ہم جنس کہیں بھی ہے تو تو نے کیا کرنا ہے، اپنا چہرہ اس سے نہیں چھپانا، بلکہ تو نے کیا کرنا ہے، تو نے ان کی رہنمائی کرنی ہے اور ان کو کھانا کھلانا ہے، جو بھوکے ہیں، جو آوارہ ہیں، جو مسکین ہیں، تو ان کو اپنے گھر میں لا۔ آج ماں باپ جو بڑھا ہو جاوے تو پہلا کام اسی کی کرنے ہیں، اسی انہوں نے کروں کر دینے ہیں، اور ہم خیال کرتے ہیں کہ بس میں اور میری بیوی ہو، اور جس ماں نے آپ کو پالا ہے، پیدا کیا ہے، جس باپ نے آپ کے اوپر محنت کی ہے، اور جس باپ کے بال آپ کی وجہ سے سفید ہو گئے، ایسی کہنے ہیں ابا جی تو ہی ساڑھے واس ہماری کیتا ہی کی ہے۔ جی تنزلی کا جو وجہ ہے وہ بھی یہی ہے۔ ہم آج ماں باپ کو اور بہن بھائیوں کو اور اپنی فیملی ممبر کو، لیکن خدا کا کلام کیا کہتا ہے، وہ کہتا ہے فیملی ممبر تو بڑی دور کی بات ہے، تیرا ہم جنس وہ کوئی بھی ہے، کوئی مذہب ہے، وہ عورت ہے، وہ مرد ہے، وہ بچہ ہے، وہ بوڑھا ہے، کوئی بھی ہے، تو نے کیا کرنا ہے، اپنا چہرہ، اپنا منہ نہیں پھیرنا، بلکہ جو خود کھا رہا ہے، کلام کیا کہتا ہے، اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھنی ہے، دوسروں جیسی نہیں، جیسے تو اپنے آپ سے محبت رکھتا ہے ویسے ہی محبت تو کیا کر اپنے پڑوسی سے بھی رکھ۔ اور تو جب سحری کرے روزے میں یا افطاری کرے تو تیرے پاس بھائی 10 ڈشیں ہوں، اور تیرا جو ساتھ والا ہے اس کے پاس اس نے پانی کے ساتھ روزہ رکھا ہو، تو خدا کیسے آپ کا روزہ اور میرا روزہ قبول کرے گا؟ ہم افطاری کر رہے ہیں، ہمارے پاس 20 ڈشیں ہیں یہاں پر، اور بہت زیادہ فروٹ ہم نے پیسہ پر رکھا ہوا ہے، اور جو ساتھ والا ہے اس کے پاس کل کی روٹی پڑی ہوئی ہے، تو بھائی یہ روزہ نہیں ہے۔ روزے میں آپ کا جو ہمسایہ ہے، آپ کا جو ہم جنس ہے، جو آوارہ ہے، جو مسکین ہے، آپ کے اوپر لازم ہے جیسے اپنے لیے کھانا تیار کیا ہے، جیسے اپنے لیے افطاری کی ہے، جیسے اپنے لیے سحری کی ہے، لازم ہے کہ تو اس کو بھی اپنے ساتھ رکھ۔ پاس صاحب بہت شکریہ، خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ اور پھر جو پاس صاحب نے آگے بیان کیا ہے، تب جب یہ کام کریں گے پھر کیا ہوگی، خدا کی روشنی پھوٹ نکلے گی، اور پھر تیری صحت جلد ظاہر ہوگی، اور تیری صداقت کیا ہوگی، ہراول، اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا، تب تو پکارے گا۔ لو جی روزہ قبول کرنے کا بیانیہ آ گیا، تب تو پکارے گا تو کیا ہوگا، خداوند جواب دے گا، خداوند جواب دے گا آسمان سے۔ یہ جو لکھا ہے آسمان سے جواب، تو آسمان سے جواب آ گیا کہ آپ کا روزہ کیسے قبول ہو سکتا ہے۔ ایک ہی حل لکھا ہے، اور وہ یہ ہے جو پاس صاحب نے درست روزہ بیان کیا ہے، تب تو پکارے گا تو خداوند جواب دے گا۔ ویسے نہیں، چلانے سے نہیں، اپنی خوشی سے نہیں، محنت سے، سخت قسم کی محنت سے نہیں، جھگڑے سے نہیں، شرارت کے مکے سے نہیں، کسی طرح سے نہیں، تب تو پکارے گا جب سر جھکائے گا، جب تو ظلم کی زنجیریں توڑے گا، جب تو جوئے کے بندھن توڑے گا، جب بھوکوں کو کھانا کھلائے گا، جب مسکینوں آوارہ کو اپنے گھر میں لائے گا، جب اپنے ہم جنس سے اپنی مانند محبت کرے گا، تب تو پکارے گا تو خداوند کیا کرے گا، اس کا جواب دے گا۔ تو مجھے اور آپ کو اس چیز کے تعلق سے سیکھنے کی اور سمجھنے کی انتہائی ضرورت ہے، پاس صاحب نے جو بیان کیا ہے۔ پاس صاحب نئے نامہ میں ہم دیکھتے ہیں، پرانے نامہ میں ہم نے دیکھا یسایہ بڑے خوبصورتی سے بیان کرتا ہے، یسوع مسیح جو روزہ کے تعلق سے تعلیم دیتے ہیں، اور یسوع مسیح کا جو روزہ تھا، اور مقدس متی جس روزہ کی بات کرتے ہیں، آپ کلام میں سے اس چیز پر ذرا روشنی ڈالیں۔
جی آئے میں ساتھ حوالہ دیکھیے گا، مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی یسوع مسیح کی انجیل، اس کا 6 باب اور اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے، اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اپنا اجر پا چکے۔ بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے روزہ دار جانے۔ اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ کلام پاک پڑھے سنے جانے پر خدا کی خاص برکت ہو۔ آمین آمین۔ میرے عزیزو، یہاں پر خدا یسوع مسیح نے روزہ کے تعلق سے تعلیم دیتے ہوئے اپنے شاگردوں کو، مقدس متی بڑے زبردست طریقے سے خدا یسوع مسیح کے سارے بیانات کو جو ہے وہ قلم بند کرتا ہے، جی، اور یہاں پر پہاڑی واز چل رہا ہے 5ویں باب سے لے کر 7ویں باب تک۔ تو یہاں پر اس پہاڑی واز کا یہ چھوٹا سا حصہ جو ہے وہ روزہ کے تعلق سے بھی ہے، اور اس سے پہلے خدا یسوع مسیح 2 اہم ٹاپکس جو ہیں، جو خیرات اور دعا کے تعلق سے ان کو سکھاتا ہے، اور اب روزہ کے تعلق سے تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ جب تم روزہ رکھو، کوئی ٹائم جو ہے کوئی فکس نہیں ہے کہ آپ سال میں پورا سال بھی روزہ رکھ سکتے ہو، بالکل، آپ سال کے کسی مہینے میں، کسی دن میں، کسی بھی وقت جو ہے وہ روزہ رکھ سکتے ہو۔ تو یہاں پر وہ ہم کلام ہیں یا وہ مخاطب ہیں فریسیوں سے، اور اپنے شاگردوں کو سمجھا رہے ہیں کہ ریاکاروں کی مانندی، یعنی کہ جو فقی فریسی جو روزہ رکھتے ہیں ان کی طرح جو ہے وہ اپنی صورت اداس نہ بناؤ۔ آج ہم اپنے بھی سراؤنڈڈ ایریا میں نکلتے ہیں تو بہت سارے ہمیں فقی فریسی نظر آتے ہیں جو اس طرح کا روزہ رکھ کے جو ہے وہ اپنی صورت کو اداس بناتے، اور بہت سارے اپنے منہ کو بگاڑتے، اور بہت ساری ایسی ڈرامے بازیاں کرتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید جتنے زیادہ لوگ ہم کو روزہ دار جانیں گے اتنا زیادہ ہمیں کوئی ثواب مل جائے گا، یا لیکن ہمارے خدا یسوع مسیح کی جو تعلیم ہے وہ سارے نبیوں سے، سارے دوسرے مذاہب سے جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ وہ اگر خیرات کی تعلیم دے رہے ہیں تو وہ بھی کہتے ہیں کہ جو تیرا دانا ہاتھ کرتا ہے اسے تیرا بایاں ہاتھ نہ جانے۔ دعا کرتے وقت بھی وہ کہتا ہے کہ بلکہ جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹھلی میں جا اور دروازہ بند کر کے اپنے باپ سے جو پوشیدگی میں ہے دعا کر، اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ یہاں پر روزے کا تعلق سے بھی وہ یہی کہہ رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ تو نے روزہ رکھا ہوا ہے، یہ تیرا اور باپ کا ریلیشن ہے، بالکل، یہ تو نے اپنی جو ہے وہ سیلف ایویلیوشن جو ہے وہ کرنی ہے، اپنی تو نے خود تشخیصی کرنی ہے کہ میرے اندر کیا بھرا ہوا ہے۔ بالکل، اگر ہمارے اندر جو ہے وہ ناپاکی ہے، ہمارے اندر حسد ہے، ہمارے اندر نفرت ہے، ہمارے اندر دوسروں کے لیے برے منصوبے ہیں، تو خدا یسوع مسیح نے یہاں پر بڑی اچھی تعلیم دی ہے۔ یہاں پر جو مین جو کنیکشن جو ہے وہ دل کا خدا کے ساتھ ہے، کیونکہ مثال کتاب میں پڑھتے ہیں کہ اپنے دل کی خوب حفاظت کر، کیونکہ زندگی کا سرچشمہ یہی ہے۔ اگر ہمارا کنیکشن دل کا کنیکشن خدا کے ساتھ ٹھیک ہے، اگر ہمارے دل میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو کہ پاک روح کے خلاف ہے، خدا کے خلاف ہے، تو تب ہمارا روزہ جو ہے وہ منظور ہوگا۔ ہم اپنے روزے کو جو ہے وہ لوگوں کو دکھا کر، جس طرح وہ فریسی کا روزہ اور وہ جب گناہ گار دونوں جاتے ہیں تو وہ بھی دکھاوے کا روزہ تھا۔ فریسی کیا کہہ رہا تھا کہ میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا ہوں، دیا یکی دیتا ہوں، وہ فلاں کرتا ہوں۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ خدا کو اس طرح کی جو ریاکاری والے روزے جو ہیں وہ پسند نہیں ہیں۔ بالکل، وہ کہتا ہے کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اپنا اجر پا چکے۔ اگر میں کسی جاب پر گیا ہوں، میں ایسے ڈھیلا سا ہو کر یا اداس بنا کر کسی سے اس سے فیور لے لیتا ہوں کہ جو میں نے کام کرنا تھا اس سے میں آدھا کام کروں، تو سمجھ لیں کہ میں نے تو اپنا اجر ادھر ہی پا لیا۔ میں روزہ بھی رکھوں اور اپنی جو ڈیوٹی ہے، اپنے جو کام ہیں ان کو بھی پراپر کروں، ہر ایک بات میں برابر کا جو ہے وہ ٹھیک ہے۔ یہ روزہ رکھنا میرا اور خدا کا معاملہ ہے، یہ میرا اور اس کا رشتہ ہے، ٹھیک ہے۔ لکھا ہے بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو۔ اس کا مطلب یہ کہ فریش رہ، کسی کو فیل نہ ہونے دے کہ تو نے روزہ رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے۔
इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। तो मेरे जी तो यहाँ पर मैं एक और भी कंसेप्ट जो है वो बहुत सारे मसीही जो है वो कहते हैं कि जब हम गैर अक़वाम में जाते हैं तो वहाँ पर हमें इस बात के लिए वो कहते हैं जी कि आपके बहुत सारे मसीही कहते हैं जी कि हम पे रोज़ा फ़र्ज़ नहीं है। ठीक है, ये जब हम मुक़द्दस मत्ती ही की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 9वें बाब में जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ पर खुदा यीशु मसीह ने बड़ी ज़बरदस्त तालीम दी है। 9वें बाब की 14वीं आयत से जब हम पढ़ते तो वहाँ पर लिखा, उस वक्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोज़ा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते? यीशु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दुल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं, मगर वो दिन आएंगे कि दुल्हा उनसे जुदा किया जाएगा, उस वक्त वो रोज़ा रखेंगे। तो इसका मतलब ये है कि ना चले रोज़ा हम पे फ़र्ज़ नहीं है लेकिन छूट भी नहीं है। रोज़ा जो है ये हम देखते हैं जब बाइबल की पूरी हम पैदाइश से लेकर मुकाशवा तक तो हमें रोज़े की बहुत सारी अक़साम नज़र आती हैं। खुदा के रहम के लिए रोज़ा रखा गया, खुदा की मदद के लिए रोज़ा रखा गया, कौम और मुल्क की बहाली के लिए रोज़ा रखा गया। फिर जब माल की किताब में पढ़ते हैं तो ख़ास खिदमत के लिए जब सौल और बरनबास को मखसूस किया गया तो वहाँ पर भी रोज़ा रख कर उन्होंने दुआ की उनके लिए। तो इसका मकसद ये है कि रोज़ा जो है वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। दुआ और रोज़ा ये जो खादम या जो क्रिश्चियन इस बात पर नहीं मानता है, वो कहता है ये रोज़ा रखना कोई ज़रूरी नहीं है, तो उसका खुदा के साथ रिलेशन जो है वो मेरा ख्याल है कि वो बेशक रोज़ा जो है वो निजात का सोर्स नहीं है लेकिन खुदा की कुर्बत का सोर्स है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें, ऐसी कमज़ोरियाँ जिन पर हम रोज़े के बगैर काबू नहीं पा सकते, हम उन कमज़ोरियों पर काबू पाने के लिए खुदा के हुज़ूर अपने आप को रिपेंट कर सकते हैं, हम अपने आप को उस खुदा के हुज़ूर लेकर आ सकते हैं। जैसा वो कलाम में लिखा हुआ है कि ये जो किस्म है ये दुआ रोज़े के बिना नहीं निकलती है। मरकज़ के इंजील में जब वो बदरू को शागिर्दों के पास लेकर आए तो वो शागिर्द नहीं निकाल सके उसको, तो खुदा यीशु मसीह ने कहा कि ये किस्म दुआ और रोज़े के बगैर नहीं निकलती है। तो दुआ और रोज़ा जो है ये मसीहियत का जो है वो अहम जुज़ है। अगर रोज़े की अहमियत ना होती तो यीशु मसीह कभी भी 40 दिन जो है वो फाका में ना रहते। या शागिर्द जो है वो किसी भी काम करने से पहले वो रोज़ा रखते थे, तो इसका मकसद है वो भी रोज़े की कोई अहमियत ना देते अगर इसका हमारी क्रिश्चियनिटी में कोई कंसेप्ट ना होता। तो यहाँ पर मैं बताऊँगा कि खुदा यीशु मसीह ने जो कहा है कि रोज़े रखो, कोई टाइम फिक्स नहीं है। बेशक ये 40 रोज़े जो हैं ये कलीसिया दस्तूर के मुताबिक जो है वो बनाए गए हैं। इनको इस हिसाब से उन्होंने तरतीब दिया है कि जो खुदा यीशु मसीह की जो सलीब का सारा वो जो मंज़र है, वो जो उनका जी उठना जो है उसके साथ जो है फसह के साथ जो है मैच करके उसको वो बिल्कुल वही डेज़ हैं। ठीक है, बेशक हमारा लेकिन ये है कि आप इन डेज़ में नहीं रखना चाहते ना रखें, लेकिन आप साल में किसी भी दिन रोज़ा रख सकते हैं, आप किसी भी दिन खुदा के साथ अपने रिश्ते को मजबूत कर सकते हैं। जी भाई साहब, बहुत शुक्रिया। खुदावंद बड़ी बरकत दे। बड़ी ही बाबरकत बातें आपने खुदावंद के बंदा से सुनी हैं। और आखिरी बात जो उन्होंने बयान की है, देखें रोज़ा फ़र्ज़ है या नहीं है, एक चीज़ देखें इसका मतलब क्या है। इसका मतलब है खुदा के करीब जाना, खुदा की कुर्बत को हासिल करना, खुदा के जो ये दुख है ना अपनी जान को दुख देना, तो यानी कि मसीह के दुखों में शरीक होना। अपनी जान को जब दुख देंगे तो आप मसीह के साथ अपने आप को जोड़ेंगे, उस आसमानी रिलेशन में अपने आप को जोड़ने की कोशिश करते हैं, यानी खुदा की कुर्बत को हासिल करने की हम कोशिश करते हैं। तो जब भी आप रोज़ा रखते हैं या रोज़े के तलक से सुनते हैं, सीखते हैं, तो लाजम है कि इन बातों पर गौर किया करें कि जो रोज़ा है ये मुझे और आपको खुदा की कुर्बत में लेके जाता है। जो रोज़ा है वो मेरी और आपकी मदद करता है, जैसा कि कलाम में लिखा है, बहाली के लिए, तौबा के लिए, खुदा के अज़ाब को टालने के लिए, कौम के लिए, कबीले के लिए, मुल्क के लिए जो है वो रोज़ा रखा गया। तो जब मैं और आप रोज़ा रखते हैं तो हम अपने मकसद को खुदावंद की हुज़ूरी में ठहरा सकते हैं, ताकि मेरी और आपकी बहाली हो सके और खुदा मुझे और आपको बरकत दे सके। पास साहब, बहुत शुक्रिया आपकी आमद के लिए, कलाम की सच्चाइयों भेदों के लिए। खुदावंद अपने जलाल, अपनी खिदमत के लिए आपको इससे बढ़कर इस्तेमाल करता रहे। अजीज़ों, आइए हम दुआ करें उन तमाम लोगों के लिए जो आज रोज़ा की हालत में थे, जिन्होंने रोज़ा रखा, और खुदा के बंदा के लिए। और आइए हम अपने सर को झुकाएंगे और हम दुआ करेंगे। शाह अज़ीम कुल कायनात के बनाने वाले खुदा, तेरी बारगाह में
हम तेरी शुक्रगुजारी, तेरी तारीफ़, तेरी तमजीद करते हैं। खुदावंद देख इस वक्त तेरी बारगाह में है और मैं तेरा खादम होते हुए पास्टर जेम्स के लिए, उनकी खिदमत के लिए, ख़ानदान के लिए, उनकी शख्सी रूहानी ख़ानदानी ज़िंदगी के लिए तुझसे बरकत और सलामती की दुआ करता हूँ। अपने खादम के लिए, अपने जलाल कलाम के लिए इससे बढ़कर इस्तेमाल कर, और जो कुछ आज रोज़ा के तल्लक से हमने सीखा है फ़ज़ल दे, अपनी ज़िंदगी इसके मुताबिक गुजारें। मेहरबान खुदावंद, जितने लोग आज टेलीविज़न पर हमें देख रहे हैं खुदावंद, उन जो आज रोज़ा की हालत में हैं उनके रोज़ा को तो कबूल फरमाना। जिस मकसद के लिए उन्होंने अपने आप को रोज़ा में ठहराया उस मकसद पर आमीन कहते हैं। हर वो जायज़ और नेक मुतालबा जो उन्हें तेरी बारगाह में रखा है, अगर तेरी तरफ से है तो ज़रूर खुदावंद उसे कबूल फरमा और बख्श दे। खुदावंद मैं शुक्रगुजार हूँ जरमाया टीवी के लिए, पास्टर डॉक्टर इमानुअल ताहिर के लिए, उनकी पूरी टीम के लिए। इन्हें और बरकत देना, अपने जलाल कलाम के लिए इससे बढ़कर इस्तेमाल कर। खुदावंद यीशु मसीह नासी के नाम से सब कुछ मांगते और पा लेते हैं, आमीन। अजीज़ों, अभी आप दें हमें इजाज़त, दोबारा मिलेंगे एक नए गेस्ट के साथ। देखते रहे प्रोग्राम जब आसमान से जवाब आएगा। God bless you all.